poți să sertă n-acolo. Deci că unii le-n fac. Foundation kori kalo sa bara osu papa bhen چودھری منیر صاحب جو تم نے جو تمہارا جو چودھری رحمت علی فاؤنڈیشن کی طرف سے آج ہم نے مستحقین تک وہ بستر جو رضائیت پہنچ گئی اور انشاءاللہ سب نے تمہارے لیے دعا بھی کی اور آنے والے وقتوں میں جب تم اپنے قوم کے ساتھ محبت اور اپنا خلوص رکھتے ہو تو انشاءاللہ وہ دعا بھی کریں گے اور آپ کا جو تنظیم ہے آپ کی جو محبت ہے پاکستان کے لیے پاکستان کے عوام کے لیے سن بلوچستان اور پنجاب اور جگہ جگہ تمہارے جو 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 کارکردگی ان شاء اللہ لوگوں کو نظر آ رہے تم اپنے پاکستانیوں کے ساتھ جو جتنی محبت کرتے ہو اللہ اس کو جزائے خیر آپ کو دے تو بڑی مہربانی میں سلام پیش کرتا ہوں سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اتنی جدوجہد کی اور پھر جب تم ہم کو جیسے بولے گا ویسے ہوگا بڑی مہربانی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ شکریہ مردوشواری کا دفتر تک گیا انہوں نے نیا گل کہی جی لکھا تم ٹائم ضائع کر سو اس کا بس پاکستان کا لیول پہ میٹنگ پکا رہے کی میٹنگ پکا رہے اس میں چون صوبہ کا وزیر اعلیٰ وزیر اعظم کشمیر یا یہ لوگ جو موجود نہ ہوئے ہمارا پہ زور نہیں جی ہم تھارا بھرنا کا تھاری جیب نخان میں داخل کریں تم ایسا شے کروں جو وہ مرکز میں تھارا کو ایم پی اے میں نے ہے اس سے درخواست لکھوں کہ بھائی اسلام آباد کو مردوشواری کو حافظ اپنا زور لوں بھی ہم تو آرڈر کریں گا جن لوگوں نے تم نے اندراج کر سو نو اس کا کار سورسنگ نہیں آتے یو دا تجلی سمجھ سو سمجھ جو غلط گرین ہم نے کہے اتنی دمن اٹھائیں گا